सेम जाएं और ये चाहें कि कब होगा दरिंदा निकलेगा घर से। शरीयत की तालीमात बड़ी निराली है, अगर हम इन पे अमल करें तो औलाद भी बन जाए और वो भी संवर जाएं और हमें भी राहत पहुंच जाए, हमारे लिए आंखों की ठंडक बन जाए। लेकिन ज़ाहिर है हम शरीयत के तालीमात को मिजाज पे क़ुरबान कर देते हैं, अपने मिजाज पे, अपनी तबीयत पे क़ुरबान कर देते हैं। जैसे हम रस्म व रिवाज पे क़ुरबान कर देते हैं, शरीयत के अहकामात का हमने मजाक बनाना शुरू किया है, मजाक उड़ाना शुरू किया है, कहीं रस्म व रिवाज पे, कहीं अपने मिजाज पे। अगर मिजाज को, रस्म व रिवाज को, हर चीज़ को, रिश्ते को, बरादरी को, हर चीज़ को हम अल्लाह तबारक व तआला के अहकाम पे क़ुरबान कर दें तो फिर ये दुनिया हमारे लिए जन्नत बन जाए। फिर खाना पीना अगरचे न हो या मामूली हो, पहनना सतर के छुपाने के मुताबिक हो या मामूली हो, रिहाइश खैमा क्यों न हो, खैमा या वो घास का बना हुआ वो छप्पर क्यों न हो, लेकिन जब हम शरीयत के मुताबिक ख़ुद भी बनेंगे सारा का सारा और अपने घराने को बनाएंगे, हर काम को बनाएंगे, फिर हमें उस छप्पर में रूखी सूखी खा के या फाके बर्दाश्त करके जन्नत जैसा मज़ा महसूस होगा। सहाबा गवर्नर बन के उन्हीं चप्परों में और टुकड़ों के खेमों में, कपड़े के मुख्तलिफ टुकड़ों को सी के उनके खेमों में रहे गवर्नर बनने के बाद भी, और वो भी दमिश्क जैसे मुहज़्ज़ब लोगों, तरक्की याफ्ता लोगों के शहर के गवर्नर बनने के बाद भी ऐसे कपड़ों के जो है सिले हुए टुकड़ों के खेमों में रह के और खुश्क जौ की रोटियां पानी में भगो के, उनको तो बड़ा मज़ा आया। ये नहीं काम गवर्नर है, अब तो कुछ तब्दीली होनी चाहिए उसके बावजूद उनको मज़ा आया। मज़ा असल में ईमान में और ईमानी ज़िंदगी में है, और वो मज़ा जिसको मिल जाए ना, ईमानी ज़िंदगी का मज़ा, फिर शाही महल का मज़ा उसके सामने वो क्या कर देता है, ठोकर मार देता है उसको, वो मज़ा है। अल्लाह में नसीब करे। हमने तो आज तक नफसानी ख्वाहिशात की पैरवी का मज़ा लिया है जो इस ज़िंदगी को बदमज़ा बना देती है। ईमानी ज़िंदगी का मज़ा अल्लाह में नसीब करे तो फिर हम जहाँ भी रहें, इब्राहीम इब्न आदम रहमतुल्लाह अलैह की तरह बादशाहत को ठोकर देखे, बादशाही महल को ठोकर मार के लात मार के अगर हम दरिया के पास खुले आसमान तले बग़ैर बिस्तर के, बग़ैर सराने के और बग़ैर खुराक के रहेंगे तो हमें वो मज़ा आएगा कि हमसे कोई पूछेगा, हम कहेगा कि वो शाही महल, उसके मज़े इसके सामने हैज है, कुछ भी नहीं है, इसके गर्व को नहीं पहुँच सकते। जब ईमानी ज़िंदगी का मज़ा हमें नसीब हो जाए, अल्लाह हमें नसीब करे। लेकिन अगर इब्राहीम इब्न आदम रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत बाद में उसका इतना मज़ा लिया है कि वो कहते हैं वो शाही महल का मज़ा बादशाहत का इसके जो है ना गर्द को नहीं पहुँच सकता। तो जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में तरबियत पाई हो, सोहबत में, उसको फिर ईमानी ज़िंदगी का क्या मज़ा नसीब होता था। यही वजह है उनको अगर दो किस्म का सालन मिल जाता, और दो किस्म का सालन भी क्या, देसी घी, डालडा तो नहीं था उस वक्त, बनस्पति डालडा, देसी घी और चर्बी, ये दो सालन थे। अगर इनमें से दो मिल जाते, रो के खाना छोड़ देते, खाना, और कहते क्या कि शायद अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे ईमान का बदला हमें दुनिया में दे दिया। हम दुनिया में तो नहीं लेने वाले, हम आखिरत में लेने वाले। आज हम जैसे कमज़ोर कह रहे हैं हमें सारा दुनिया में मिल जाए, बस दुनिया में, और हो अगर सब कुछ उसकी तरफ तवज्जो नहीं, बदबख्ती की अलामत है। फिर ज़ाहिर है फिर उधर फिर हमें कल पिटाई होगी हमारी। मकान अपना होता है, मोहताज नहीं होते हम। कितना बड़ा अल्लाह का फजल होता है उस आदमी जिसका मकान अपना हो शहर में। उन लोगों से पूछे जो किराए पे रहते हो, वो कहते हैं बैठक हो पर अपनी हो, हमारा मकान भी अपना होता है, और बाज़ औक़ात 2 मंजिला अच्छा खासा मकान होता है, फिर वो कहते हैं उस किस्म की गाड़ी नहीं है, उस किस्म की आमदन नहीं, उस किस्म के खाने नहीं, ये वो नहीं। और ये देखते हैं कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं वो सर छुपाने की जगह के लिए मारे फिर रहे होते हैं।
اللہ اور اس کے حبیب نے کیا نہیں چھوڑا کہ دنیا میں نیچے والے کو دیکھو، دین میں اوپر والے کو دیکھو گے تو پھر کیا ہوگا؟ دین میں بھی ترقی ہوگی اور اللہ کے شکر گزار بنو گے، ناشکر نہیں بنو گے۔ اللہ ہمیں اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہرحال یہ موعظہ حسنہ کی کچھ تفصیل ہو رہی تھی، اور پھر یہ بھی ہو اتنی زیادہ بھی نہ ہو کہ لوگ اسے کیا ہو جائیں، لوگ اسے تھک جائیں اور لوگوں کو ملال ہونے لگے، تھک جائے لوگ، اور پھر وہ یہ چاہے کہ اب بس کر دیں۔ وعظ اتنا لمبا بھی نہ ہو، اتنا لمبا بھی نہ ہو، اور پھر موقع محل کو دیکھیں کہ یہ موقع وعظ کہنے کا ہے بھی یا نہیں ہے، وعظ کہنے کا ہے بھی یا نہیں۔ علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ اگر آدمی امر بالمعروف نہی عن المنکر کرتا ہے اور کو پتہ ہے کہ اس آدمی کو میں کچھ کہوں گا تو شاید یہ ایسا کچھ آگے سے کہہ دے کہ گناہ گار ہو جائے، وہاں اس کے لیے وعظ کہنا جائز نہیں ہے۔ دعوت دینا، دعوت، بعضوں پہ دعوت کا جذبہ بڑا غالب ہوتا ہے نا، تو ایسی صورت میں دعوت دینا جائز نہیں ہے۔ کیوں کہ دعوت کا مقصد اس کی اصلاح ہے، دعوت کا مقصد اس کی خیر خواہی ہے، اور جب یقین ہو یا غالب گمان ہو کہ یہ آدمی کچھ کہے گا آگے سے گناہ گار ہو جائے گا تو اس کے گناہ گار بننے کے باعث تو تم بنے ہونا۔ اس لیے ایسے موقع پر دعوت نہیں دینی چاہیے پھر، اور نہ وعظ کہنا چاہیے کہ اس آدمی کے مزاج کو یا اس وقت اس کے انداز کو لے کے غالب گمان ہو جائے کہ یہ کچھ آگے سے اول فول بکے گا، تو ایسے وقت پہ اس کو دعوت نہیں دینی چاہیے اور نہ وعظ کرنا چاہیے۔ عبداللہ بن مسعود عنہ، میں نے تو پہلے کہیں پڑھا تھا کہ ہفتے میں 3 مرتبہ درس دیتے تھے، آج میں نے ایک تفسیر میں پڑھا کہ وہ صرف جمعرات کو وعظ فرماتے تھے، تو کسی نے کہا کہ روز دیا کرے، بڑا مزہ آتا ہے۔ انہوں نے کہا نہیں، میں اگر روز میں تمہیں درس دوں گا تو پھر تھک جاؤ گے اور پھر تمہارے دل شاید بھر جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی موقع محل دیکھ کے ہمیں وعظ فرمایا کرتے تھے۔ اچھا، اسی طرح یہ تو دوسری چیز ہو گئی۔ تیسری چیز وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ، جن لوگوں کو دین کی طرف لانا چاہو تو ان سے باس مباحثہ بھی کرو بڑے اچھے طریقے سے۔ سوال جواب اگر ہو جائے تو بعض اوقات لوگ الٹے سوال کرتے ہیں، اور بعض اوقات بے دین قسم کے لوگ اگرچہ مسلمان ہوں، دین سے دور لوگ، اور بعض اوقات غیر مسلم لوگ، عیسائی، یہودی لوگ الٹے سوالات کرتے ہیں، اور بعض اوقات ان کا لہجہ بھی ٹھیک نہیں ہوتا، بعض اوقات گالیاں دے دیتے ہیں، تو اگر ان کا سوال الٹا ہو تو جواب بڑے تحمل سے، نرمی کے ساتھ، اچھے الفاظ کے ساتھ وہ دینا چاہیے۔ جیسے انبیاء کرام، قوموں نے بے وقوف تک کہا، جیسے نوح علیہ السلام کو کہا گیا، گمراہ تک کہا قوم نے، جیسے انہی کو کہا، ایسے اور انبیاء کو گمراہ تک، بے وقوف تک کہا۔ انہوں نے بڑے پیار سے کہا کہ نہ ہم گمراہ ہیں نہ بے وقوف ہیں، پر رب کی طرف سے رسول امین ہے، اور تمہاری خیر خواہی مطلوب ہے، دنیا کوئی لالچ مطلوب نہیں ہے۔ اب ان کی طرف سے سوال کیسا بڑا ہوتا تھا، کتنا دل آزار، لیکن جواب کس طرح تحمل والا، پیار والا، بڑے اچھے الفاظ والا۔ ابراہیم علیہ السلام نے جب نمرود کے ساتھ باس مباحثہ کیا تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میرا رب وہ ہے جو مارتا بھی ہے، زندہ کرتا ہے۔ نے جیل سے 2 آدمیوں کو بلایا، جو بے گناہ تھا اس کو قتل کر دیا، اور جو مجرم تھا، قاتل تھا، اس کو کیا چھوڑ دیا کہ دیکھو میں بھی قتل کرتا ہوں، چھوڑتا ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام نے اس کے بارے میں مزید باس مباحثہ نہیں کیا کہ ان کو بات سمجھائیں کہ قتل ناحق کیا ہے، پھر وہ سمجھائیں، وہ پھر منوائیں، نہیں، آپ نے گفتگو کا رخ کسی اور طرف موڑ دیا اور فرمایا، کہنے لگے کہ اچھا تم بھی زندہ کرتے اور مارتے ہو، تو پھر میرا رب مشرق سے سورج نکالتا ہے اور مغرب میں غروب کرتا ہے، تم مغرب سے نکالو اور مشرق میں غروب کر دو۔ وہ آدمی حق کا بکا رہ گیا،
ہکا بکا رہ گیا. ایسے ہی جب بتوں کو توڑ دیا تھا اور قوم کے لوگ کہیں گئے تھے، جب واپس آئے انہوں نے کہا ابراہیم علیہ السلام سے پوچھے کس نے ہمارے بتوں کو توڑ دیا ہے؟ تو کہنے لگا کہ بڑے نے توڑ دیا. بڑے نے. پوچھو ان سے اگر وہ بول سکتے ہیں. یہاں تک گفتگو میں آہستہ آہستہ ان کو یہاں تک لے آئے کہ